हवा की बेटी में आपको खुशामदीद कहते हैं। और जहां बात हो रही थी कि हम ख़वातीन इस चीज़ को समझें कि हमारे हकूक़ क्या हैं और कहां तक जाकर हम इसमें रसाई हासिल कर सकते हैं और अपने आप को आज़ाद करवा सकते हैं इन तमाम मसाइब से जिनमें हम इस वक्त घिरे हुए हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त राना खान साहब, हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त हमारी स्कॉलर जी बिल्कुल, मैं सवाल सारे करने वाली हूँ। इस वक्त मेरे दिमाग में बहुत सारे और भी सवाल चल रहे हैं, लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जहारा लुत्फी साहिबा। तो हम ये सारे सवालात आपसे करना चाह रहे हैं। टाइम बहुत कम है, इस वक्त बहुत तेजी से टाइम गुजर गया, लेकिन कॉलर हैं उनको पहले शामिल कर लें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप साहिवाल से बात कर रही हैं? जी, साहिवाल से बात। जी, कैसी है मेमुना आप? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। जी मेमुना, मुझे जहाँ तक अभी तफसीलात मिली, आप माहिर नफ्सियात भी हैं। जी, क्या कहना चाहेंगी आज के प्रोग्राम के हवाले से आप? आपने टॉपिक रखा है हवा की बेटी, और आपने हवा की बेटी को इतना अर्जा कर दिया है, इतना कम कीमत कर दी है प्रोग्राम में बैठ के। ठीक है, अच्छा। मैं जो केसेस देखती हूँ या जो एक सर्वे होता है उसमें ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं कि 92 से 98% तक शॉर्टकट जो लेवल हो गया, बच्चियां आजकल बहुत स्टडी करती हैं, बहुत एफर्ट करती हैं अपना, उनका जो आप वैसे भी आम रूटीन में आप देखें कि बहुत सी फील्ड में वो बहुत सक्सेसफुली चल रही होती हैं। लड़के नहीं उस तरफ स्टडी की तरफ अट्रैक्ट होते, लेकिन पेरेंट्स के जो प्रॉब्लम्स हैं, बरादरी से बाहर शादी नहीं करनी, कास्ट से बाहर शादी नहीं करनी, यहाँ नहीं होना चाहिए, ये लेवल नहीं होना चाहिए, हमारे मामा नाराज हो जाएगा, चाचा नाराज हो जाएगा, ये इन प्रॉब्लम्स को देखते हुए वो बेटियां बेचारी सफर करती हैं और पेरेंट्स के आगे सरेंडर कर देती हैं। ये हमारी बच्चियों की, मैं कहती हूँ, ताबेदारी है। पहले तो उनकी ये ताबेदारी इतनी होनी नहीं चाहिए। मैं तो जो काउंसलिंग में कहती हूँ कि वो अपनी जो बाद में का रोना है ना, वो पहले रो लें। ठीक है। दूसरी बात ये कि उसके बाद एक अभी बात हुई कि एक लड़की को वो एसी वाले घर से ब्याह कर लेकर जाता है आदमी, उसको नहीं पता कि वो एसी वाले घर से आई है, क्यों वो सेक्रीफाइस करे? वाई? मेरा पहला सवाल ही यहाँ से शुरू होता है कि क्यों सेक्रीफाइस करे? उसको पता होना चाहिए मर्द को, वो शादी उस वक्त करे जब वो अपने उस लाइफ पार्टनर को वो सब चीजें दे सके। ठीक है। अगर उसमें बोलने का कॉन्फिडेंट नहीं है तो वो शादी ना करे। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल मेमुना साहिबा, मैं आपकी राय से बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ और मेरा भी यही सवाल था कि जब वो इस काबिल नहीं है तो वो ब्याह की क्यों लेके जा रहा है। ठीक है, आप प्रोग्राम में शामिल हुई, बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्रोग्राम में शामिल होने का। और जहां तक आपने बात की खानदान से बाहर शादी करने की, तो इंशाल्लाह इस मौजू पर फिर किसी दिन गुफ्तगू करेंगे, तो आप जरूर शामिल हो जाइएगा प्रोग्राम में। इस वक्त हम वापिस आते हैं अपने मौजू की जानिब, ख़वातीन पर जबरदस्त सवाल भी उठा दिया है एक, और वही चीज फिर आ जाती है कि देखिए वो जबरदस्ती ब्याह के नहीं ले जा रहा। एक सर्वे मैंने अभी देखा, इसी प्रोग्राम के लिए मैं उसको देख रही थी, कि जो अरेंज मैरिजेस होती हैं उनमें तशद्दुद का जो परसेंटेज है ना, वो 15 से 17 तक है, 17%। और जो लव मैरिजेस होती हैं, माँ बाप की मर्जी के बगैर जज्बात में आके जो शादी कर दी जाती है, उसमें 48 से 50% है। मेरे खुदा! तो ये जो शादियां जिनका आप जिक्र कर रहे हैं ना, ये वो शादियां हैं, ये माँ बाप इतने अभी अंधे नहीं हुए हैं कि वो जो उठा के अपनी बेटी को किसी के पल्ले भी बांध दें। बड़ी अवेयरनेस आ गई इस हवाले से। और जो इसके अंदर जो तशद्दुद का जो रुझान है, या आप जैसे कह रही है वट्टा सट्टे की शादी है और दीगर अंदाज में जो है बचपने में कर दी जाती है, ये हमारे यहाँ जो यानी गांव के जो लोग हैं, ज्यादातर देहातों में जो रहते हैं, उनके यहाँ ये सिस्टम जारी सारी है। तो वहाँ पे भी तशद्दुद का जो मैं कहना चाहिए रुझान जो है वो ज्यादा है। और जब तक ये कि जी हम बडेरा शाही सिस्टम जो है ये खत्म नहीं करेंगे, जब तक ये जिरगा सिस्टम खत्म नहीं होगा, जिसके अंदर उठा के इसकी बेटी उसके पल्ले बांध दी जाती है, 80 साल के बेटे को, बूढ़े को 80 साल के जो उठा के 20 साल की लड़की, या कभी कभी तो 10-12 साल की बच्ची उठा के दे दी जाती है। अदले बदली की शादियां होती हैं, कुरान से शादियां होती हैं, कारोकारी कर दिया जाता है। ये सारी चीजों को खत्म करने का मैं जो समझती हूँ कि एक ही हल है, और वो ये है कि जो इस्लामी कवानीन है उन पर सख्ती से अमल दरामद हो, और जो कुरान
کی ہمیں جو ہدایات ہیں اور احکامات ہیں ان کے لیے اویئرنیس پیدا کی جائے. ٹھیک ہے. باقی چیزیں تو باقی دنیا کے نظام فیل ہو چکے ہیں. بے شک. اچھا آپ کی بات سے مجھے بڑا خوبصورت ایک جو ملا ہے کہ سب سے پہلے میں اپنی ان تمام بہنوں کو خوددارا ہوش میں آ جائیے, مت ایسے جذباتی فیصلے کیجئے کہ جن کو کرنے کے بعد آپ اپنے ماں باپ, اپنے بہن بھائی, اپنے تمام چیزوں کو چھوڑنے کے بعد جب آپ لاوارثوں کی طرح جائیں گی تو یقیناً بعد میں پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں رہ جاتا. اور یہ سب کہانیاں جو ہمارے سامنے آتی ہیں, اگر ہم دیکھتے ہیں جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ اتنی بڑی پرسنٹیج ہمارے پاس لو میرجز کی سامنے آتی ہے, یقیناً آپ کے پاس بھی آتی ہوگی. آپ کا کیا خیال ہے کہ لو میرجز جو ہیں ان کے سامنے جو ڈیٹیل ہے تشدد کی زیادہ ہے یا جو ارینج میرجز ہیں ان میں؟ دیکھیں, میرج نام ہے ایک کانٹریکٹ کا. کانٹریکٹ جو ہے وہ بہت سوچ سمجھ کر کیا جاتا ہے اور یہ لائف کا کانٹریکٹ ہوتا ہے. میرج ہے وہ لائف کا کانٹریکٹ ہے. جب آپ کانٹریکٹ کے اوپر جاتے ہیں تو وہ بچوں کا کھیل نہیں ہوتا. اور بالکل صحیح کہا محترمہ نے کہ جو ماں باپ کرتے ہیں وہ سوچ سمجھ کر فیصلہ کرتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ان سے ان کی ذاتی رائے پوچھی جاتی ہے کہ آپ کی پسند ہے ناپسند ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ زیادہ بہتر نہیں کہ ہم پیرنٹس کو بتا دیں کہ آپ کی پسند کیا ہے اور وہاں پہ آپ راضی ہیں یا نہیں ہیں. ٹھیک ہے, آپ بہت شکریہ. آپ دونوں مہمان ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے. یقین مانے وقت گزرنے کا پتہ نہیں چلا. بہت ساری باتیں ابھی ہمارے ساتھ ہیں جو ہم آپ سے کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہم چاہیں گے ایک چھوٹا سا پیغام آپ اس پروگرام کے تھرو ضرور دیں. جی پہلے آپ. میں یہی ریکویسٹ کروں گی جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں, جتنے ویورز ہیں, ایک تو کیو ٹی وی جو ہے وہ اتنا بڑا یہ کام کر رہا ہے کہ یہ اویئرنیس جو پیدا کر رہا ہے, تو اس میں یہ ضرور خیال رکھیں کہ ہمیشہ جب بھی اپنے حقوق کو طلب کریں تو آپ اس پر نگاہ ڈالیں کہ کیا آپ نے اپنے فرائض ادا کیے ہیں, تب تو ہم اپنے حقوق مانگ سکتے ہیں. لیکن اگر ہم نے اپنے فرائض جو ہیں ان سے غفلت اور کوتاہی برتی ہے تو پھر ہم اس بات کا حق نہیں رکھتے کہ جی ہم اپنے حقوق طلب کریں. ٹھیک ہے, اور حق طلب کرنے میں کبھی بھی پیچھے نہیں رہنا چاہیے. صحیح حق اگر کہیں ظلم ہو رہا ہے حوا کی بیٹی پر تو اسے چاہیے کہ جی وہ اپنے حق کے لیے اٹھ کے کھڑی ہو, وہ اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ ان کے لیے کہ جو اس کے پیچھے. بہت خوب. اور اسی طرح ہم چاہیں گے رانا خان صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ ہیں, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ چونکہ آپ نے مجھے قانون کے حوالے سے بلایا تو میں آپ سے یہاں یہ کہنا چاہوں گی کہ پاکستان میں قوانین بہت اچھے ہیں. خواتین کی پروٹیکشن کے لیے بے انتہا قوانین ہیں, کافی ساری لیجسلیشن ہے. ابھی موجودہ لیجسلیشن ہو, یہ ہراسمنٹ کا ایکٹ آیا ہے. بات یہ نہیں ہے کہ قوانین نہیں ہے, بات یہ ہے کہ اس پہ امپلیمنٹیشن کرائی جائے اور ہو, تاکہ خاتون ہی نہیں پورا آپ کا ایک معاشرہ جو ہے مکمل طور پہ بیلنس معاشرہ کرا سکے اور قانونیت جو ہے وہ ہر سطح پر آپ کو نظر آئے. اور وہ اس وقت ہوتی ہے جب ادارے آپ کے مضبوط ہوں. بالکل, آپ کے یہاں آنے کا مقصد, اویئرنیس پھیلانے کا مقصد ہمارا صرف یہی تھا کہ پروگرام ہوا کی بیٹی کے ذریعے ہم یہ بتا سکیں کہ قانون عورت کو کیا تحفظ دے رہا ہے اور ہمارا شرعی جو اسلامی قانون ہے وہ ہمیں کیا کیا چیزیں فراہم کر رہا ہے, تاکہ ہم ان تمام چیزوں سے مستفید ہو سکیں اور ہوا کی بیٹی ایک مضبوط بیٹی کے روپ میں سامنے آئے. آپ خواتین و حضرات اس وقت ہمارے ساتھ رہے, یقیناً آپ کو پروگرام کیسا لگا, آپ کا فیڈ بیک ہمیں بتائے گا. آپ پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں SMS کے ذریعے, ای میل کے ذریعے, اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسا ذاتی اپنا کوئی ایسا تجربہ ہے جس میں آپ کے پاس ساتھ کوئی ناخوشگوار واقعہ گزرا ہو تو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. اگر آپ نام نہ بتانا چاہیں تو آپ نام نہ بتائے بغیر بھی اپنے جذبات کا خیال اس پروگرام میں کر سکتے ہیں. بہرحال آپ کو ہمارے ساتھ رہے بہت شکریہ. پروگرام ہوا کی بیٹی کے ساتھ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ یہاں موجود ہوں گی اور چاہوں گی کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. اپنے مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں, اور ای میل ایڈریس ہمارا آپ یقیناً نوٹ کر لیجئے, کیونکہ جب تک آپ کے پاس ای میل ایڈریس نہیں ہوگا یقیناً آپ ای میل کیسے کریں گے. تو آپ یاد کر لیجئے جناب, ہمارا جو اس وقت ای میل ایڈریس ہے hkb.@aryqtv.tv. اس وقت یہ میرے پاس بھی ابھی آیا, اس لیے مجھے اتنا اس کا پتہ نہیں چلا. بہرحال آپ اس کو نوٹ کر لیجئے گا. نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ. ہوا کی بیٹی آپ کے لیے لے کے آئے گی کچھ ایسے پروگرام, کچھ ایسے نئے اصلاحات جن میں آپ کو ملے گی یقیناً ایک زندگی جینے کی نئی راہ. تو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام میں ساتھ رہنے کا بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی, سیم پلیس سیم ٹائم. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اپنی میزبان سحر شیخ کو. اللہ حافظ.